जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मौज़ूआत पे बात करेंगे। पहली बात तो ये है KPK में क्या हो रहा है, सुहेल आफरीदी की हुकूमत के कितने दिन बाकी हैं। बड़ी एक्सक्लूसिव और ख़ास ख़बरें आपके लिए एक बड़े मोतबर ज़रिए के हवाले से लेके आए हैं। दूसरी खबर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन, और अभी अभी खबर आई है कि नवाज शरीफ को NOC मिल गया है। बिलावल भुट्टो ने आज जलसा किया। क्या पोजीशन है गिलगित बल्तिस्तान की, उस पर हम बात करेंगे। तीसरी सिचुएशन ये है जी कि बजट आने वाला है। बजट से लोग थर थर काँप रहे हैं कि या अल्लाह क्या बनेगा, तो उसमें क्या इम्कानात हैं, इस पर हम बात करेंगे। आखिर में बताएंगे कि बलूचिस्तान में BYC और BLA ख़वातीन को, चंद ख़वातीन को बरगला कर किस तरह इस्तेमाल करने हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और ज़रा बताएंगे आपको कि ये ख़वातीन की किस तरह बेहुरमती करवा रहे हैं। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। तो जनाब सबसे पहले बात कर लेते हैं KPK के। हमारे एक दोस्त हैं हम्माद हसन, मारूफ सियासी तजियाकार हैं, कॉलम निगार हैं। KPK के हवाले से उनके पास बड़ी दुरुस्त मालूमात होती हैं। उनके मुताबिक सुहेल आफरीदी के दिन गिने जा चुके हैं। वजह क्या है, KPK में 2 ग्रुप काम कर रहे हैं। एक सुहेल आफरीदी और इनकी फैमिली के लोग हैं जो इस वक्त हुकूमत को इस तरह लूट रहे हैं कि जिसकी मिसाल नहीं लगती। दूसरा ग्रुप है आज़म खान, जो कि इमरान खान के चीफ सेक्रेटरी थे। वो मौजूदा KPK के जो चीफ सेक्रेटरी हैं उनके साथ मिलकर 5 उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में बेतहाशा लूटमार हो रही है। अवाम जो तवक्को लगाए बैठे थे कि भाई हालात कुछ बेहतर होंगे, कोई सड़कें बनेंगी, कोई सोशल प्रोजेक्ट्स होंगे, कोई महंगाई कम होगी, कोई इस तरह की चीज़ें, कोई डिसिप्लिन आएगा, कोई प्रोजेक्ट नहीं हुआ, कोई रोड नहीं बनी, कोई अस्पताल बेहतर नहीं हुए, सब कुछ वैसे का वैसा है। थोड़े अरसे के बाद ये इमरान खान की रिहाई का नारा लगा देते। अच्छा, लोगों को अब एहसास होने लग गया है कि ये बुनियादी तौर पर लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, और लोगों ने अब बेवकूफ़ बनने से बचना शुरू कर दिया है। और बातें अब ऐसी हो रही हैं कि सुहेल आफरीदी और उनके वज़रा अवाम में नहीं जा सकते, वहाँ पे इनको लोग बहुत बुरा भला कहते हैं। तो अभी आपने देखा कि सुहेल आफरीदी साहब ने एक इजलास तलब किया जिसमें से सारे अपने लोग तलब किए, उसमें से 35 अरकान गायब थे, ये हम्माद हसन साहब ने बताया। और इनके पीछे कौन है? अली अमीन गंडापुर। अली अमीन गंडापुर और इनके दरमियान आपस में लड़ाई तो चल रही है। अलीमा खान का जो है वो पलड़ा, वो सुहेल आफरीदी के पलड़े में अपना बोझ रखती हैं। अली अमीन गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट के चहीते रहे हुए हैं और उन्हें यूँ लगता है कि वो काया पलटने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन अब मैं आपको वहाँ पे सूरत हाल बता दूँ। काबीना के लिए अगले वज़ीर आला के लिए 2 नाम आने शुरू हो गए हैं। एक नाम है जनाब अरशद अयूब, जो कि उमर अयूब के छोटे भाई हैं, और दूसरा है असद कैसर के भाई आकिबुल्ला। अरशद अयूब का चांस इसलिए कम है कि वो पश्तो स्पीकिंग नहीं है, वो हिंद को स्पीकिंग है। ये वहाँ की वो रवायत है कि वहाँ पे पश्तो स्पीकिंग आदमी को ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो ये है। लेकिन जो हम्माद हसन हमें बता रहे हैं कि सुहेल आफरीदी ज़्यादा देर हुकूमत में नहीं रह सकते, कोई तब्दीली होने वाली है और इसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं सुहेल आफरीदी, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। अब ज़रा बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन, और सारी सियासी जमातें इकट्ठी हो रही हैं। आज बिलावल भुट्टो ने बहुत बड़ा जलसा किया और साथ ही ये खबर आई कि नवाज शरीफ को भी NOC मिल गया। बिलावल भुट्टो को भी गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाब में तकरीर करने के लिए NOC लेना पड़ा। अब नवाज शरीफ को NOC मिल गया, नवाज शरीफ वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर जो बुनियादी मुकाबला है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान है। PTI जो है वो एज सच बहुत सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन आज़ाद के तौर पर कुछ उम्मीदवार हमें नज़र आ रहे हैं। अच्छा, PTI एज सच अब एग्जिस्ट नहीं करती है। एक ज़माने में इनका बड़ा शोर शराबा था, अब वो कुछ आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर सामने आ रही है। लेकिन एक लिहाज से ये पता चलता है कि PTI को अवाम ने पहले ही रिजेक्ट कर दिया। बड़ा मुकाबला पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान है। बहुत सारे लोग इल्ज़ामात भी लगा रहे हैं PTI की जानिब से कि शायद उन्हें बराबर मुकाबले की फ़ज़ा नहीं मिल रही। शहरियार आफरीदी जो अमेरिका में बैठे हैं उन्होंने भी इस तरह का इल्ज़ाम लगाया। तो भाई
شہریار آفریدی ہو سکتا ہے کچھ ہو رہا ہو، میرے پاس کوئی درست اطلاعات نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہوں۔ لیکن آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ تو خود جو ہے انتخابات کی 2 نمبری کی صورت میں اقتدار میں آئے تھے 2018، آپ کو یاد نہیں ہے؟ اور شہریار آفریدی کے حوالے سے یہ بات معروف ہے کہ ان کے حلقہ انتخاب میں جو ٹھپے لگائے تھے اس میں جو انگوٹھے تھے اس میں پاؤں کے انگوٹھوں کے بھی نشان شامل تھے۔ کین یو امیجن ایسا بھی؟ اور وہ شخص ڈپٹی اسپیکر بھی رہا، اور ڈپٹی اسپیکر رہا اسٹے آرڈر پر، اور چلتا ہی گیا، کسی نے اسٹے آرڈر کا پوچھا ہی نہیں۔ تو یہ وہاں پر صورتحال ہے۔ تو ان لوگوں کا تو حق بنتا ہی نہیں ہے، لیکن فیئر الیکشن ہونا چاہیے، سب کو موقع ملنا چاہیے۔ بڑا مقابلہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہے۔ ٹوٹل 24 نشستیں ہیں، اس میں سے پیپلز پارٹی 24 کی 24 نشستوں پر بڑے دھڑلے سے الیکشن لڑ رہی ہے، نون لیگ 22 نشستوں پہ الیکشن لڑ رہی ہے، اور 2 نشستیں جو ہیں اس پہ کسی سے انتخابی اتحاد کیا ہوا ہے۔ بلاول بھٹو نے آج بڑا جلسہ کیا ہے، لیکن اگر یہ جو ہے نواز شریف وہاں جاتے ہیں، اس کا بڑا امپیکٹ پڑے گا، اور نواز شریف کا جلسہ وہاں پر ہوتا ہے تو حکومت کو بہت زیادہ ہیلپ ملے گی۔ ہسٹوریکلی اسی جماعت کو ووٹ پڑتا ہے جو وفاق میں حکومت کر رہی ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے لگتا تو ہے نون لیگ کا پلڑا بھاری ہوگا، لیکن انتخابات ہیں، جب تک آخری نتیجہ آ نہ جائے ہمیں کچھ کہنا نہیں چاہیے۔ اچھا بھائی، ایک اور خبر یہ ہے، اور وہ خبر تھوڑا سا ڈرا بھی رہی ہے، بجٹ آنے والا ہے۔ اچھا، بجٹ سے اب تھوڑا سا لرزنے لوگ شروع ہو گئے ہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ ہم نے عسکری طور پر بہت کامیابیاں حاصل کی، ہم نے سفارتی طور پر بہت کامیابیاں حاصل کی، لیکن مہنگائی کا طوفان ان عسکری اور سفارتی کامیابیوں کے پیچھے چھپ نہیں رہا۔ لوگوں کی ضرورتیں ان کے چہروں کے اوپر لکھی ہوئی ہیں، تو لوگوں کو توقع ہے کہ اس بحران سے، جس تکلیف سے گزر رہے ہیں، اس سے ہمیں نجات ملے گی بجٹ میں۔ لیکن بہت زیادہ توقعات نہیں رکھنی چاہیے۔ اصل مسئلہ ہے پیٹرول کی قیمت۔ پیٹرول کی قیمت انٹرنیشنلی بہت بڑھ چکی ہے، پاکستانی حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ اب وہاں پر آگے کیا ہوتا ہے یہ تو ہمیں آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن اگر یہ جو پاکستان میڈییشن کی کوشش کر رہا ہے پاکستان، امریکہ اور ایران کے درمیان، اگر یہ معاملہ کسی جانب بیٹھتا ہے، ثالثی کے طور پر پاکستان کا کردار کلیدی رہتا ہے، تو پھر پاکستان کے لیے بہت تابناک مستقبل منتظر ہے۔ پھر آپ دیکھیے گا، ہمیں ایران سے بھی پیٹرول ملے گا، امریکہ سے بھی امداد ملے گی، ورلڈ بینک اور IMF بھی ہمیں دوسری نظر سے دیکھنے لگیں گے۔ یہ بڑا کریٹیکل مومنٹ ہے، لیکن ابھی وقتی طور پر ہمیں کوئی ایسا بڑا ریلیف عوام کو دیتے ہوئے حکومتیں نظر نہیں آ رہی ہیں، حالات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ لوگوں کو کوئی ایسا ریلیف ملے گا کہ جس سے کوئی، ہاں ایک چیز ہو سکتی ہے، تنخواہ دار طبقہ جو ہے اس کے اگر اس کی شاید تنخواہوں میں اضافہ ہو، پچھلی دفعہ 15% ہوا تھا، اس دفعہ بھی شاید تھوڑا سا اضافہ ہو جائے۔ ایک آخری موضوع، اور وہ یہ کہ بلوچستان میں BLA اور BYC جیسی جماعتیں خواتین کو کس طرح استعمال کرتی ہیں، یہ بہت ہی تکلیف دہ اور حساس موضوع ہے۔ بلوچستان نصف پاکستان ہے، اور بلوچستان کے لوگ بنیادی 99% لوگ پاکستان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ اچھا، اب معاملہ یہ ہے کہ وہاں پر BLA اور BYC جو کہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں، جن کی فنڈنگ انڈیا سے ہوتی ہے، انہوں نے کچھ خواتین کو ورگلا کر دہشت گرد کے روپ میں سامنے لایا ہے، اور وہ اسے کہیں نہ کہیں انسانی حقوق کی جنگ بتاتے ہیں۔ یہ جنگ انسانی حقوق کی نہیں ہے، انسانی حقوق کی جنگ ہوتی تو وہ حکومتوں سے مطالبات کر رہے ہوتے ہیں اپنے حقوق کی خاطر، وہ اسمبلیوں میں کھڑے بات کر رہے ہوتے ہیں اپنے حقوق کی خاطر، لیکن وہ تو خود کچھ حملے کر رہے ہیں۔ اور دیکھیے، سارے جو تکلیف دہ بات ہے نا، سارے پاکستان میں کسی بھی شخص کے ساتھ گاڑی میں کوئی خاتون بیٹھی ہوں، پولیس وہاں پر تلاشی نہیں لیتی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان میں چونکہ چند خواتین کو ورگلا کر خودکش حملہ آور بنا دیا ہے، اب سیکیورٹی فورسز کو چیک پوسٹوں پر خواتین کی تلاشی لینی پڑتی ہے۔ یہ وہ نقصان ہے جو BLA اور BYC نے بلوچ خواتین کے تشخص کو، ان کے رسوم و رواج کو پہنچایا ہے، ورنہ وہاں پر یہ سوچ بھی نہیں تھی کہ خواتین کی تلاشی لی جائے۔ لیکن اگر خواتین انسانی حقوق کے نام پر خودکش حملہ آور بن جائیں گی
تو پھر تو تلاشی دینی پڑے گی. ریاست پھر کسی کو بھی معاف نہیں کر سکتی یا دہشت گردی پھیلانے کے لیے کھلا نہیں چھوڑ سکتی. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.